تو ناظرین شہر کا موسم جزوی طور پر ابر آلود آئندہ ہفتے میں محکمہ موسمیات نے بارشوں کی پیش گوئی کر دی ہے جبکہ شہر کا موجودہ درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ شہر کا موسم جزوی طور پر ابر آلود ہے اس پر بات کریں گے شہزیب شہزاد سے شہزیب شہزاد بتائیے گا محکمہ موسمیات کی جانب سے مزید کیا ڈیٹیلز دی گئی ہیں جی بالکل اگر شہر کے موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو شہر کا موسم جزوی طور پر ابر آلود ہے جبکہ سورج اور بادلوں کے درمیان آنکھ مچولی کا سلسلہ بھی جاری رہے گا اور تھوڑی بہت ٹھنڈی ہوا چلنے کا سلسلہ بھی جاری ہے محکمہ موسمیات کے مطابق سوموار سے بارشیں شروع ہو جائیں گی جو کہ ایک ہفتے تک جاری رہیں گی جبکہ محکمہ موسمیات کا یہ بھی کہنا ہے کہ ابھی کا درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے یہی درجہ حرارت آج کم سے کم 27 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ 33 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جائے گا آنے والے دنوں میں جب بارشیں ہوں گی گرمی کا زور مزید ٹوٹ جائے گا اور ابھی بھی ٹھنڈی ہوا چلنے کا سلسلہ جاری ہے جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 85% کے قریب ریکارڈ کیا گیا ہے بہت شکریہ آپ کا شاہ زیب